वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. ये जो मियां नवाज शरीफ साहब ने अभी दोबारा से इमरान खान पे बहुत क्रिटिसाइज किया हेलीकॉप्टर के यूजेज पे, लेकिन जब ये पीआईए के तैयारी यूज करते थे और सऊदीया जाते थे और एक आदमी का इतना, सिंगल आदमी का इतना बजट होता था जाने का आने का, वो मेरा ख्याल है बिल्कुल भी याद नहीं है. लेकिन उनका एक हेलीकॉप्टर का यूजेज इनको याद है कि वो इस पे कम अज कम हमें बिल्कुल इसको सपोर्ट करना चाहिए कि अगर इमरान खान साहब के खिलाफ जो केसेस आए हैं उनको बिल्कुल इमरान खान साहब की अकाउंटेबिलिटी ऐसे ही होनी चाहिए जैसे नवाज शरीफ, बिल्कुल होनी चाहिए. लेकिन अकाउंटेबिलिटी कोई भी कर सकता है भाई. अकाउंटेबिलिटी इज द राइट ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान. और वो अगर अब बात चल रही है इमरान खान साहब के हेलीकॉप्टर पे, मैंने खुद भी बड़ी तस्वीरें देखी कि जिसमें इमरान खान साहब केपी गवर्नमेंट का हेलीकॉप्टर ले गए, परवेज खटक साहब एक दो एबटाबाद में शादियां अटेंड करने गए थे इस पे गवर्नमेंट के जो हेलीकॉप्टर है उसपे. तो ये जब उनसे ये बात कर लेते हैं. सर ये बताइएगा, नवाज शरीफ ने इमरान खान को खासा क्रिटिसाइज किया है सरकारी हेलीकॉप्टर की यूजेज पे, एक तो इस बात का आप मुझे बताइएगा, दूसरा ये बताएं कि उन्होंने मेट्रो जो अब बन रही है पेशावर में उसको भी काफी तनकीद का निशाना बनाया, क्या कि उनको अब याद आया है अपने पूरे टाइम के एंड में, क्या कहेंगे आप? इमरान खान जिस उसके खिलाफ जो है जो बातें करते हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि उसने इस 30 साल इस मुल्क को नहीं लूटा, मुल्क का हीरो है जी. उसने मुल्क के लिए इज्जत कमाई है और नवाज शरीफ ने बदनामी जो है मुल्क को दी है, और जिसकी वजह से आज पूरे बैरून मुल्क पाकिस्तानी और अंदरूनी मुल्क पाकिस्तानियों का शर्म जो है शर्म से झुक जाता है जब वो नवाज शरीफ का नाम, हमारे यकीन करें मासूम छोटे दूध पीने वाले बच्चे भी जो है उसके ऊपर लानत भेज रहे हैं और कह रहे हैं कि यही मुल्क का लीडर था कि जिसने झूठ बोला, जिसने इस मुल्क को लूटा, इसके लिए शर्म की बात है. और मैं जब ये नारों के ऊपर जो है तनकीद करता है तो दुख होता है. लेकिन आजम सवाती साहब, आजम सवाती साहब, मेरा एक आपसे सवाल है कि ठीक है नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इसमें कंट्रोवर्शियल बन चुके हैं, लेकिन अभी बात हो रही है इमरान खान साहब की अकाउंटेबिलिटी की भी, तो अकाउंटेबिलिटी तो सबकी बराबर होनी चाहिए ना. सरकारी हेलीकॉप्टर है केपी गवर्नमेंट का, तो उसको इमरान खान साहब किस हैसियत से इस्तेमाल करते रहे? और वो 26 लाख की बजाय कम से कम 26 करोड़ रुपया जो है बचा है. आप खाली देख लें कि पंजाब का और फेडरल हुकूमत का एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, ये मैं आपको डिटेल दे रहा हूँ, 40 से 45 अरब रुपए का खर्चा है. इमरान खान को जब हेलीकॉप्टर में किसी ख्वाब बिलियन दरख्त की सुनामी का हो या वो छोटे जो हाइडल है, मिनी हाइडल जिसको हम कहते हैं, उसके अफ्तिताह को हो या टूरिज्म से मुतल्लिक हो या वो पुलिस की बेहतर कारगरी के लिए किसी एक्सक्यूशन के लिए लेके जाते हैं, तो बेसिकली कॉन्सेप्ट ये था उन वजरा का. इससे हमारी एडवर्टाइजिंग, हमारे पास यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में इतने पैसे नहीं है कि हम शहबाज शरीफ की तरह, नवाज शरीफ की तरह. सर मेरा सवाल जो है वो बेसिकली आपसे ये है कि ठीक है मान लिया कि फेडरल गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा पैसा लगाया एडवर्टाइजमेंट पे, इन सारी चीजों पे. इस वक्त सवाल ये है कि इमरान खान साहब किस हैसियत से केपी गवर्नमेंट का हेलीकॉप्टर जो है वो इस्तेमाल करते रहे? देखे ना आप, फिर उसी बात पे जो है मेरा ख्याल ये है कि आप फिर उसी बात जा रहे हैं. मैं उसको एक्सप्लेन ये कर रहा हूँ, इमरान खान को इन्वाइट किया है, इमरान खान सेलिब्रिटी है, इमरान खान एक कौम का लीडर है, उसको हुकूमत ने, केपीके की हुकूमत ने उन्होंने इनवाइट किया है और अपना खर्चा बचाया है, बजाय करोड़ों रुपए के लाखों रुपए का खर्चा हुआ है और करोड़ों अरबों रुपया जो है बचाया एडवर्टाइजमेंट के लिए. तो इसका मतलब तो ये हुआ कि किसी भी सेलिब्रिटी को अगर आप इनवाइट करेंगे तो उस पर आप सरकारी वसाइल इस्तेमाल करेंगे. अब फिर आप किसी दूसरी तरह जा रहे हैं, या तो मैं आपको समझा नहीं, मैं ये कह रहा हूँ इमरान खान अकेला हेलीकॉप्टर में नहीं गया, एक मरतबा भी इमरान खान के साथ बाकायदा तौर पे कानून के मुताबिक, इखलाकियात के मुताबिक या तो वजीर आला गया है और या जिससे इस्तेताब से जाना था उसका वजीर गया है, बाकायदा चीफ मिनिस्टर की इजाजत से.
عمران خان میں پھر کہہ رہا ہوں ایک پیسے کا ایک میل جو ہے وہ سرکاری ہیلی کاپٹر کے اندر اپنے کسی ذاتی کام سے نہیں گیا, سرکاری کام سے کیا ہے, اور وہ ہیلی کاپٹر عمران خان نے نہیں استعمال کیا, یا چیف منسٹر نے استعمال کیا ہے یا اس ادارے کے منسٹر نے استعمال کیا ہے جس میں عمران خان گیا ہے. اعظم سواتی صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان کے بارے میں انہوں نے یہی کہا ہے نواز شریف نے اور مریم نے کہ عمران خان نے ابھی سارے کا سارا پشاور اور کے پی کے اکھاڑ کے رکھ دیا ہے, میٹرو انہوں نے شروع کر دی ہے, اب یہ بنا پائیں گے یا نہیں بنا پائیں گے یہ ووٹوں کے لیے یہ کر رہے ہیں. آپ صرف اتنا بتا دیں کہ کیا آپ لوگوں نے جو پروجیکٹ شروع کیے ہیں یہ الیکشن آنے تک آپ اس سے پہلے پہلے ختم کر لیں گے؟ یہ انشاءاللہ وہ ہوں گے, اور اس میں اور میٹرو کے اندر فرق ہے. میٹرو پہ ہم اس کی اعتراض کرتے ہیں کہ میٹرو جس علاقے سے گزرا ہے, میٹرو جس علاقے سے گزرا ہے وہاں آبادی کا نام و نشان کوئی نہیں, اس لیے آپ کو سبسڈی دینی پڑی گئی ہمیشہ ہمیشہ. اس غریب ملک کی کٹی سے آپ نے اتنے بڑے عملے کو تنخواہ دینے, آپ دیکھ لیں نا پی آئی اے کیوں بیک کرپٹ ہوا, ریلوے کیوں بیک کرپٹ ہوا, آپ کا او جی ڈی سی کیوں بیک کرپٹ ہوا, کہ آپ نے اپنے اخراجات کو آسٹریلیا کی میت کے اندر آپ کی لیتے تھے. جس علاقے کے اندر وہاں پشاور میں جائے گی وہاں چاروں طرف آبادی اور آبادی کو سہولت ہوگی, اور ایک پیسہ کبھی سب سے بھی کے اندر جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. زمین اور آسمان کا فرق ہے, آپ زمین آپ ایپل اور اورنج کو جو ہے اگر ملا لیں آپ اس کا موازنہ نہیں کر سکتے, الگ الگ کریں گے تو آپ موازنہ کریں گے. جی ٹھیک, اس لیے ہمارا جو پروجیکٹ ہے وہ وائبل ہے, وہ آسٹریلیٹی میئر کے تحت ہے, وہ لانگ ٹرم کا پروجیکٹ ہے. ان کا جو ہے وہ ملک کو لوٹنے کا پروجیکٹ ہے, نوجوان جو ہے وہ بے روزگار نہ رہتا, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تیس سال کے اندر اس نے اس ملک کو بے روزگاری کے سوا کچھ نہیں دیا, تو آپ مجھے بتائیں کیا یہ لوگوں کو پاگل سمجھتے ہیں, کیا یہ اس ملک کے نوجوانوں کو پڑھے لکھے نوجوانوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں؟ 30 سال کے اندر جو آدمی نہیں کر سکا وہ 6 مہینے میں کیا کر جائے گا؟ مجھے بتائیں نا جی, انہوں نے 30 سال تک ان کا پیٹ جو ہے اس ملک کو لوٹنے پہ جو ہے نہیں بھرا, آج 6 مہینے جو ہے ان کو اور چاہیے. ان کی دکان تھی, ان کی بادشاہ تھی, اور خدا کا شکر ہے ان کی بادشاہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے ختم کی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا سر. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ بات کر رہے ہیں نا سارے لوگ کہ ہیلی کاپٹر اتنا یوز کیا اور کیوں اتنا یوز کیا, اتنا نہیں کرنا چاہیے تھا. اصل میں آپ یہ لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں, نون لیگ والے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار لی ہے انہوں نے. وہ کیسے اس کو کریٹیسائز کیا کہ انہوں نے یوز کیا؟ اب مجھے بتائیں اس وقت پورا کے پی کے ان کے پاس ہے, وہ کے پی کے بادشاہ نا ایک قسم کے, پوری کے پی کے گورنمنٹ نے آپ کا 7.75 گھنٹے یوز کیا ہے, 7.75 گھنٹے انہوں نے یوز کیا ہے, اور ان کے جو گورنر صاحب ہیں وہاں پر وہ اکیلا 500 گھنٹہ یوز کر گیا ہے. اب مجھے بتایا یہ کیس نیب میں چلا گیا ہے, الٹا ان کے گلے پڑ جائے گا بالکل. اب عمران خان جو گیا ہے وہ ایک مقصد کے لیے جاتا تھا کہ ظاہر ہے ایک پارٹی کا سربراہ ہے, وہ چیئرمین ہے اس پارٹی کا, تو وہاں جانا ہے اس ایریے میں, بجائے آپ وہاں سے گاڑی اور اتنا پروٹوکول لے کے جائیں, پروٹوکول کا خرچہ زیادہ ہوتا ہے میں آپ کو بتا دوں. اگر آپ نے 10 کلومیٹر میں جانا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ 60-50-60 گاڑیاں ہوتی ہیں, سارا اس کے ساتھ کروپس ہوتا ہے, سارے کے سارے جتنے بھی ہوتا ہے ان کا خرچہ زیادہ پڑتا ہے. یہ غلط بات انہوں نے کر دی ہے, اور انہوں نے میں بتا دوں آپ کو انہوں نے اپنے گلے میں خود انہوں نے یہ پھندا ڈال لیا ہے کہ آپ کا جو بندہ ہے خود کا جو آپ کا بندہ ہے گورنر صاحب جو ہے وہ 500 گھنٹہ یوز کر رہے ہیں ایک بندہ, اور پوری کے پی کے کی حکومت جو ہے وہ 700 گھنٹہ یوز کر رہی ہے. دوسرا انہوں نے میٹرو کے اوپر, نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے سارا میٹرو کھاڑ کے رکھ دیا ہے, آنے والے اس کی ضرورت نہیں تھی اور انہوں نے میٹرو بنا لیا ہے. ایک منٹ میں آپ کو بات مکمل کر دوں کہ یہ جو انہوں نے میٹرو کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے سارے کا سارا میٹرو کھاڑ کے رکھ دیا ہے, وہاں پر ضرورت ہی نہیں تھی. میں بتاتا ہوں کہ ہمیں لاہور میں اور اسلام آباد میں اتنی زیادہ ضرورت نہیں تھی, لیکن پھر بھی ہم لوگوں نے کہا جی ٹھیک ہے لوگوں کے لیے بن رہا ہے, کیونکہ میٹرو کی وہاں پر ضرورت ہوتی ہے جدھر زیادہ آبادی ہو, آپ کی گاڑیاں زیادہ آ رہی ہوں جا رہی ہوں. کے پی کے میں خود جا کر وہاں دیکھ رہا ہوں, دیکھیں میں اس کا کوآرڈینیٹر نہیں ہوں, ایمانداری کی بات کرنی چاہیے, کے پی کے میں بہت زیادہ رش ہے, بالکل بہت زیادہ رش ہے وہاں پر, بہت زیادہ جس جس ایریا سے وہ انہوں نے میٹرو گزاری ہے بہت زیادہ رش ہے وہاں پر, بہت زیادہ کمرشل ایریا ہے, ان کی پارکنگ میں پرابلم آ رہی ہے. مجھے بتائیں اسلام آباد کا جو ہے پارلیمنٹ ہاؤس سے لے کر پنڈی تک کتنی رش ہے جی,
کتنے کمرشل مارکیٹیں بنی ہوئی ہیں, ایک بھی درمیان میں سے کمرشل مارکیٹ نہیں بنی. ٹھیک ہے, مری بور روڈ, صرف مری روڈ ہے نا, کتنے کلو میٹر کا ہوگا, 3 کلو میٹر کا ہوگا, تو 25 کلو میٹر باقی کدھر گیا مجھے بتائیں, وہ کتنے ارب روپے ضائع ہو گئے. کے پی کے میں وہاں پر جتنی آپ خود ایمانداری سے جا کے دیکھ لیں, جس جگہ سے وہ میٹرو گزر رہی ہے بہت زیادہ آبادی ہے, وہاں پر بہت زیادہ کمرشل بنا ہوا ہے, پارکنگ کی سب سے زیادہ پرابلم آ رہی ہے. اس چیز کو انہوں نے مد نظر رکھتے ہوئے کہ یہ خرچہ ہمارا چونکہ بڑھ رہا ہے, لیکن کوشش کرتے ہیں کہ اس کو جتنی بھی یہ رش ہے اس کو ختم کیا جائے. دیکھیں ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے سمجھانے کا. اب عمران خان نے اگر ہیلی کاپٹر یوز کیا ہے تو انہوں نے مقصد کے لیے یوز کیا ہے, انہوں نے زیادہ خرچہ بتایا بچایا ہے. نہیں خان صاحب کو نا, خان صاحب کو شاید ترین صاحب نے عادت بھی ڈال دی نا ہیلی کاپٹر پہ سفر, بھائی وہ اپنی انہوں نے ڈال دیے تو اپنے پیسے بھی جاتے ہیں, تو مجھے تو ایک بڑی اس چیز پہ افسوس بھی ہو رہا ہے, اور پتہ نہیں آنے والے دنوں خان صاحب کیسے ٹریول کریں گے آنے والے دنوں میں. ترین صاحب جو ہیں وہ پارٹی میں دوبارہ کوئی اہم پوزیشن نہیں مل سکی, پھر کیا ہوگا؟ تو پھر کیا ہوگا؟ نہ اہلی سے مجھے ایک خیال آیا کہ جو نحال ہاشمی کو اب سزا ہوئی ہے, ٹھیک ہے, 1 مہینہ قید کی, اس کے علاوہ جو ہے وہ 50,000 روپے کیش, تو ابھی اب کیا 50,000 روپے کا تو چھوڑ دیں, 50,000 روپے اس کو تو 50 کروڑ بھی کرتے تو انہوں نے پے کر دینا تھا. سب سے جو مزیدار بات ہے وہ تو میں اپنے چیف جسٹس صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ عوام کی طرف سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, جو میں چیز پوچھ رہا ہوتا ہوں, جو تیسری چوتھی طاقت وہ جو بتا رہے ہوتے ہیں وہ عوام ہوتی ہے تیسری چوتھی طاقت, جو لوگ تنگ ہو رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے جو ادارے بیٹھے ہیں ان کو احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ ہم ہمارے سے یہ نہیں پوچھ رہے, ہماری جگہ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہماری عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ پاکستان ہیں, چیف جسٹس صاحب جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف جو ہیں وہ پاکستان ہے, وہ پاکستان کی عوام ہے. چیف جسٹس صاحب ایسے ہی نہیں, کچھ میں نے لوگوں کو وکیلوں کو دیکھا تجزیہ کرتے ہوئے کہ جی وہ چیف جسٹس صاحب چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر لے لیتے ہیں نوٹس لے لیتے ہیں, تو بھائی کون لے مجھے بتائیں, کوئی تیسری طاقت اس کے علاوہ کوئی ہے جو اور کوئی ادارہ تو کام نہیں کر رہا. چیف جسٹس صاحب سے میری ایک ریکویسٹ ہے, ایک ہی صرف ریکویسٹ ہے, وہ یہ ریکویسٹ ہے کہ جتنے لوگوں کو یہ جیل میں ڈالتے ہیں جیل میں بھیجتے ہیں بےمانی ثابت ہوتی ہے جرم ثابت ہوتا ہے ان کے اوپر, ان لوگوں کو پہلے ٹیسٹ کروا کے وہیں پر کھڑے ہو کے ان کا ٹیسٹ کروا کے دل کا ٹیسٹ کروا کے اس وقت بھیجا کریں. پچھلی دفعہ جو انجم کیر خان صاحب کا نکلا کیس تو وہ جا کے ہاسپٹل میں لیٹ گئے, اے سی کے نیچے لیٹ گئے, سیلفی بنا بنا کے بھیج رہے تھے. صاحب ڈار صاحب کا نکلا تو وہ جا کے بیمار ہو گئے, نواز شریف صاحب کا نکلتا ہے تو وہ بیمار ہو جاتے ہیں, تو مجھے بتائیں کہ جی جو عام عوام ہے, نحال ہاشمی بھی بیمار ہو گئے ہیں, نحال ہاشمی صاحب بھی بیمار ہو گئے ہیں, ان کو آپ کو پتا ہے انہوں نے قبروں میں اے سی شیسی لگا کے سارا ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی پیمز میں شفٹ کیا جائے, مجھے بتائیں اس سے زیادہ تو ان کو فیسلٹی وہاں پر ملتی ہے. دیکھیں عوام مجھے چیف جسٹس صاحب یہ مجھے بتا دیں کہ یہ عوام میں کتنے لوگوں کو یہ روزانہ آپ لوگ سزائیں دیتے ہیں پورے پاکستان کے اندر, کم از کم میرے خیال میں 8-10 ہزار لوگوں کو دی ہوتی ہیں, آج تک ٹی وی کے اوپر نہیں آیا کہ کسی بندے کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے سوائے سیاست دانوں کے. اگر آپ نے یہیں سے یہاں پہ دیکھیں نا, یہیں سے نکال کر آپ نے جیل میں ان کو اے سی میں پھینک دینا ہے تو میرا خیال ہے پورے پاکستان کو اس میں پھینک دینا چاہیے, وہ تو وہاں تو روٹی فری ملتی ہے. حالانکہ پتہ ہے مجھے سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ڈاکٹر بھی کہہ رہے ہوتے ہیں آپ ٹھیک ہیں ہمارے ساتھ, لیکن وہ نہیں مان رہے, کہہ رہے نہیں, تو وہ لوگ جو ہیں وہ بیمار ہو کے ہاسپٹل میں پڑ جاتے ہیں. اور ادھر سے آپ دیکھیں کہ کل بھی اسلام آباد پولیس نے جو ہے وہ ایک شہری کو قتل کر دیا روڈ سے گزرتے ہوئے, قتل نہیں ہوا, آج پنڈی میں ہاتھ لگ گیا, آج پنڈی میں جو ہے یہ واقعہ ہوا ہے, ایک شہری پہ تشدد کر کے انہوں نے ایک بچے کو جو ہے وہ قتل کر دیا. تو پولیس جو ہے عام شہریوں کو تو اس طرح مار رہی ہے, ادھر راون مار کا آپ دیکھ لیں ابھی تک کوئی آتا پتا نہیں ہے, جو آپ کے محسود قبیلہ ہے وہ آپ کا اسلام آباد میں بیٹھا ہوا ہے, تو پولیس جو ہے اس کو آپ نے عام آدمی کو تو مارنے کے لیے رکھا ہوا ہے, اور جب وہ آپ پہ کوئی اس طرح کا کیس بنتا ہے تو آپ کو جو ہے وہ نہ تشدد ہوتا ہے آپ پہ, نہ آپ کو کوئی اور اس طرح کا جو ہے ان کے کچھ ہیلتھ ایشوز ہو جاتے ہیں, اور وہ آلویز بہت کمفرٹیبل, اس طرح کے ہیلتھ ایشوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ آپ کو ایئر کنڈیشن روم میں شاید وہ سیریس لیتے ہوں گے اور پھر اس کے بعد طبیعت خراب. یہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے کہ ہم نے پولیس کی کارکردگی کو بہتر کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے کہ اگر کوئی اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں تو کیا, اگر حساب دار صاحب کو آپ دیکھ لیں, آپ نحال ہاشمی صاحب کو دیکھ لیں, انجم وکیل صاحب کو دیکھ لیں, میں نے تو انجم وکیل صاحب کو بالکل ٹھیک ٹھاک پھرتے رہتے دیکھا ہر وقت, لیکن حساب دار صاحب بھی ٹھیک تھے, جب اس پہ کیس آتا ہے تو وہ جناب اس وقت جا کے ہاسپٹل میں پڑ جاتے ہیں. خان نے پورا تھانہ توڑ کر ان کے وہاں آئی تھی, تھانہ توڑ کے لے کے گئے ہیں, دہشت گردی کا پرچہ تھا اس بندے کے اوپر, اب دہشت گردی والے پرچے میں آپ اور جائیں اور آپ اس کو ہاسپٹل میں ڈال دیں, مجھے دل کا دورہ پڑ گیا, بھائی کیا بات ہے, ابھی
مشرف صاحب بھی بیمار آپ دیکھیں مشرف صاحب پہ دیکھیں نا دل کمزور ہے آپ کے سامنے تقریر کرتے ہوتے تھے تو مشرف صاحب مکے دکھاتے ہوتے تھے آپ کو یاد ہے نا مکے دکھا دکھا کے تقریر کرتے ہوتے تھے اور بڑا اچھا کسی نے ٹویٹ کیا کہ جو تقریریں مکوں سے شروع ہوئی تھی وہ ایک کمر درد پہ آگے ختم ہو گئی ٹھیک ہے تو آپ اینڈ پہ آگے کہتے ہیں میری کمر درد سے یاد آ گیا شرجیل میمن صاحب شرجیل میمن صاحب کو کمر درد ہے بھائی کمر درد سے یاد آ گیا شرجیل میمن صاحب کو کمر درد ہے ڈاکٹر آسم صاحب جو ہیں ان کو بھی یہی مسئلہ تھا وہ بھی بیمار ہو گئے میں وہی کہہ رہا ہوں ہیلتھ ایشوز بہت ہے دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں یہ کسی بندے نے اور یہ ہیلتھ ایشوز اسی وقت آتے ہیں جب ان کو سزائیں ملتی ہیں اس سے پہلے نہیں یہ کسی کے بندے کے ذہن میں یہ سوال نہ آیا تھا نہ آیا ہوگا نہ آئے گا میں جو بات کر رہا ہوں مجھے بتائیں یہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک کہ سب سے پہلے جس بندے کو سزا دینی ہو اسی وقت کھڑے کھڑے اس کا ٹیسٹ کروائے اور اتنے دن کے اندر اندر جتنے دن اس کو سزا دینی ہے اپنا خود عدالت ٹیسٹ کروائے اپنے ڈاکٹر رکھیں یہ جو ڈاکٹر ان کا ٹیسٹ کرتے ہیں آگے سے وہ ان کی رپورٹیں صحیح نہیں دیتے جو سب سے ڈاکٹروں کا وقت ہمارا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جو میڈیکل بورڈ آپ نے بنایا ہوتا ہے ہاسپٹل میں اس پہ آپ کو اوور سائٹ رکھنی پڑے گی کہ یہ کہیں کسی کو بائس رپورٹس تو نہیں دے رہے یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے نا کہ شاید اگر ہر کسی کی رپورٹس اس طرح کی آ رہی ہیں اچانک سے تو اس کا مطلب ہے کہ ڈاکٹرز ہمارے جو ہیں وہ اس میں کوئی ملی بھگت سے جو ہے وہ اس طرح کا سارا کام ہو رہا ہے تو یہ بڑا امپورٹنٹ ایک چیز ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کوئی انڈیپینڈنٹ ڈاکٹرس ہوں جو جن سے ان کا بورڈ یا ان کا جو ٹیسٹ کروایا جائے تاکہ جو رپورٹس ہیں وہ ہر کسی کی بیماری کی نہ آئیں کم از کم ٹھیک بھی آئیں کسی کی رپورٹس بالکل ہم دعاگو ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ان ساروں کو صحت دے آمین بہت بہت شکریہ ناظرین آج کی اس گفتگو کے بعد تو کچھ ایسا ہی لگتا ہے کہ میاں صاحب کی یہ ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ وہ سٹارٹ کرتے ہیں انیشیٹ کرتے ہیں اور پھر کچھ ان کو ہی اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑتے ہیں تو کچھ بس ایک مصرع سا یاد آتا ہے کہ الٹی ہو گئیں سب تدبیریں کچھ نہ دوا نے کام کیا تو شاید کچھ ایسی ہی سچویشن ہے جو آج کل میاں صاحب فیس کر رہے ہیں اور جہاں تک بات ہے ٹرانسپیرنسی کی تو اس پہ صرف اتنا سا کہوں گی کہ ٹرانسپیرنسی ریزلٹ ان ڈسٹرسٹ اینڈ ڈیپ سینس آف انسیکیورٹی تو بی ٹرانسپیرنٹ اینڈ اٹس اے بگ تھاٹ انڈیڈ اپنا بہت خیال رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ